علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، صحت اور ایمان کی بہترین حالت میں ہوں گے الحمدللہ۔ اللہ کا احسان ہے، فضل و کرم ہے، جس کی وجہ سے آج ہم اللہ کے کلام کو سیکھنے سمجھنے کے قابل ہوئے ہیں الحمدللہ۔ تو چلیں آج کی کلاس کا آغاز کرتے ہیں، جس میں ہم پڑھیں گے سورۃ المحمد کو، جس میں ہم مخارج اور قواعد کو دیکھیں گے۔ چلیں آئیں شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذی ذال ہے، یا سے پہلے زیر ہے، یا مدہ، اور ذال کے لیے زبان باہر نکالیں گے، تھوڑی سی زی نہیں پڑھنا ہے، ذی ذی۔ کفرو، واو سے پہلے پیش ہے، ٹو کاؤنٹ کریں گے، واو مدہ، سواد کو موٹا پڑھیں گے۔ سو جبھی بھی کوئی بھی ورڈ موٹا پڑھنا ہو تو زبان کا پچھلا حصہ اوپر کی طرف اٹھائیں گے۔ سو سو، سدو نہیں پڑھنا ہے، سوادو، واو سے پہلے پیش ہے، ٹو کاؤنٹ، ان سبیلی۔ اب دیکھیں یہاں پر نون ساکن ہے اور سین ہے، تو پھر ان سبیلی نہیں پڑھیں گے، آ سبیلی، ٹھیک ہے، ایسے اخفا کریں گے یہاں پر۔ سبیل اللہ، لفظ جلالہ کو باریک پڑھیں گے کیونکہ اس سے پہلے ہے زیر۔ اغل، غاد ہے، زبان کو سائیڈ میں پانچ داڑوں کو لگائیں گے اوپر والے، عدلہ نہیں پڑھنا ہے، اغلہ، ٹھیک ہے۔ اعمالہم، اب یہاں پر اعمالہم نہیں، اعمالہم نہیں، پہلے حمزہ ہے پھر عین ہے، تو بہت اچھے سے آرام سے اعمالہم، ٹھیک ہے۔ والذین، نیکسٹ آیت کیا ہے، والذین، دیکھیں اس کو، والذین آمنوا، یہاں پر واو سے پہلے ہے مدہ، واو مدہ، ٹھیک ہے، الف کے اوپر دیکھیں کھڑی حرکت ہے، تو اس کو ہم حمزہ کہیں گے اور ٹو کاؤنٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ جب کبھی بھی الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے، الف کے اوپر اگر زبر، زیر، پیش یا کوئی حرکت ہو تو اس کو حمزہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جس حرکت نہیں اس کو الف کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آمنوا وعملوا، عاملوا نہیں پڑھنا، ابھی یہاں پر بہت سی مسٹیکس ہوتی ہیں، عاملوا پڑھتے ہیں، عاملوا نہیں پڑھیں گے، یہاں پر ایک ایک حرکت، اور یہاں پر ٹو کاؤنٹ، صالحاتو، یہاں پر ٹو کاؤنٹ، یہاں ایک، یہاں ٹو، اور تازر تی ایک حرکت، وا ایک حرکت، آمنوا یہاں پر ٹو، یہاں پر ون، اور واو سے پہلے پیش ہے، واو مدہ، ٹو کاؤنٹ، اور بیما یہاں پر ایک اور یہاں پر دو۔ پھر نزلہ، نون کے اوپر ایک حرکت، زی کو اچھے شدت سے دبا کر ایک حرکت کے ساتھ، لام بھی ایک حرکت، عین کے اوپر ایک حرکت، لا کو ٹو کاؤنٹ کریں گے، کھڑی حرکت ہے، محمد، ایک ایک حرکت، اور ہا کو بہت واضح کریں گے کیونکہ حروف حلقی ہے، واو ہے، یعنی کہ یہاں پر ادغام کریں گے یا مرج کریں گے یا ملائیں گے۔ وہو الحق، ہا کی آواز کو اچھے سے واضح کریں گے، وہ ہوا نہیں پڑھیں گے، وہ ہوا الحق، اچھے سے پڑھیں گے، یہ حروف قمری ہے، حروف قمری، ٹھیک ہے۔ من ربہم، را کو یہاں پر نون ساکن کے بعد را آ گیا تو بغیر غنہ کے ملائیں گے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس نون کو ڈراپ کر دیں گے اور ڈائریکٹ ایسے پڑھیں گے، من ربہم، ٹھیک ہے۔ کفر، را کو موٹا پڑھیں گے، عنہم، یہاں پر نون کو ظاہر کریں گے کیونکہ حروف حلقی جہاں پر بھی نون ساکن یا تنوین کے بعد آئیں گے اس کو کیا کرتے ہیں، ہم اظہار کرتے ہیں، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خو، یہ حروف حلقی ہے۔ سیئاتہم، یہاں پر صرف ایک ایک حرکت اور آ یعنی کہ کھڑی حرکت ہے، ایک انگلی کے برابر یا ٹو کاؤنٹ، ایک ایک حرکت کریں گے۔ واصلحا، فاد کو اسلحہ نہیں پڑھنا ہے، اس زمانے سے اوپر کی طرف اٹھائیں گے، ہا کی آواز کو واضح کریں گے۔ بالہم، ذالکا، یہاں پر بھی ذال ہے، تھوڑی سی زبان باہر، بی انا، نون کے اوپر تجدید ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے۔ اور الذین، یہ ہو گیا، کفرو، یہ بھی ہو گیا، اتبعو، کفرو، اتبعو، اور یہاں پر عین کی آواز کو واضح کریں گے، باطلا، با کو ٹو کاؤنٹ کریں گے، الف سے پہلے زبر ہے، الف مدہ، قا کی آواز کو تیلا نہیں پڑھنا، قی، قی کا مخرج کیسے ہوگا، قا کا زبان پوری کی پوری اوپر کی طرف جائے گی۔ وَأَنَّ، نون کے اوپر تجدید ہے، غنہ کریں گے، الَّذِينَ، ذال تھے، یہ تو ہو گیا، آمنو بھی ہو گیا، تبعو بھی ہو گیا، حل، ہا کی آواز کو واضح کریں گے، قاف کو موٹا پڑھیں گے، حق، خا نہیں پڑھنا ہے، حق، حق، ایسے،
مِنْ رَبِّهِمْ كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ لِلنَّاسِ. نون کے اوپر تجدید ہے، اچھے سے پڑھیں گے. أَمْثَالَهُمْ، سا کے لیے زبان تھوڑی سی باہر. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فضرب الرقاب، قاب ٹو کاؤنٹ کریں گے اور موٹا پڑھیں گے، حتی یہاں پر فور کاؤنٹ کریں گے، اذا یہاں پر بھی فور کاؤنٹ کیونکہ وہاں پر ہے مد منفصل. ٹھیک ہے، نیکسٹ آپ دیکھیں اثاق، یہاں پر اثخان، اث کے لیے زبان تھوڑی سی باہر، خا ہے پھر نون ساکن کے بعد تا ہے تو یہاں اخفا ہوگا، اثخان تموہم فشدو وثاق. اب یہاں پر یہ لام الف ہے تو یہاں پر نہیں روکیں گے، ٹھیک ہے، جب ہم کنٹینیو پڑھیں گے تو یہاں بالکل بھی نہیں روکیں گے. فاما میم کے اوپر تجدید ہے، من نم، یہاں پر تنوین کے بعد آ گیا با تو یہاں بن جائے گا اقلاب. ٹھیک ہے، تو پھر یہاں کیا کریں گے، نون ساکن یعنی تنوین کی آواز کو میم کی آواز میں بدلیں گے، اسی لیے یہاں پر ایک چھوٹا سا میم لکھا ہوا ہوتا ہے. بعد و اما، میم کے اوپر تجدید تو یہاں پر بھی غنہ کریں گے دو سے تین حرکت تک، فدا یہاں پر بھی فور کاؤنٹ، مد منفصل، مد متصل سوری، حتی تضع ضاد ہے تو یہاں پر کیا کریں گے، زبان کو ایسے سائڈ میں لگائیں گے، تضع نہیں پڑھنا ہے، تضع حرب اوزارہا، را کو موٹا پڑھیں گے، او پڑھیں گے، اوزارہا نہیں پڑھنا ہے، او ایسے ہونٹوں کو گول کر کے واو کو اچھے سے ادا کریں. ذالک ولو یشاء، یہاں پر ہے مد متصل فور کاؤنٹ اور لفظ جلالہ کو موٹا پڑھیں گے. اور پھر لا، یہاں پر دیکھیں پہلے نون ساکن ہے پھر تا ہے تو پھر کیا کریں گے، یہاں اخفا کریں گے. لا تصور منہم ولکن لیبلو بعضکم، بعدکم نہیں پڑھنا ہے، بعضکم ایسے، ببعض، والذین ٹو کاؤنٹ کریں گے، قتلوا یہاں پر بھی ٹو کاؤنٹ اور یہاں پر ون ون کاؤنٹ، فی یا سے پہلے زیر ہے یا مدہ ٹو کاؤنٹ، سبیلی یہاں پر بھی ٹو کاؤنٹ، للہ سبیل اللہ یہاں پر لفظ جلالہ باریک ہوگا، فلن یضل واد ہے موٹا کر کے پڑھیں گے، اور اعمالہم ایسے آواز کو واضح کریں گے، سیہدیہم سیہ، آواز کو اچھے سے سنیں، یہ ہا کی آواز کو اچھے سے واضح کریں، سیہدیہم وَيُصْلِحُ بَالَهُمْ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ. چلیں اس کو ہم شروع سے پڑھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین کفروا وصدوا، میرے ساتھ دہرائیے، الذین کفروا وصدوا صدوا عن سبیل اللہ اضل اعمالهم والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم. یہاں سے عین کی آواز کو اچھے سے، علی محمد ایسے، محمد وهو الحق من ربهم کفر عنهم سیئاتهم. اس کو اور اس کو اچھے سے واضح کریں، حمزہ اور عین دونوں کو واضح کرنا ہے، عنهم سیئاتہم، ٹھیک ہے، سیئاتہم نہیں پڑھنا ہے، سیئاتہم بھی نہیں پڑھنا، سیئاتہم اچھے سے پڑھیں، سیئاتہم آ والی ساؤنڈ اچھے سے رکھیں. وأصلح بالهم ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا، یہاں سے پھر سے،
बी अन्ना, रा के लिए जबान थोड़ी सी बाहर, ذَلِكَ بِأَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا اتَّبَعُوا الْبَاطِلَ باطلا نہیں باطلا وَأَنَّ ایسے غنّا کا مطلب یہ نہیں کہ ہم لمبا کریں وَأَنَّ اب کیونکہ یہاں سنگل حرکت ہے وَأَنَّ یہ آواز وَأَنَّ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّبَعُوا الْحَقَّ مِنْ رَبِّهِمْ كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ لِلنَّاسِ أَمْثَالَهُمْ فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا ایسے لَذِينَ فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ ایسے اور بابا ساکن کریں گے تو پھر خلخلہ ہوگا حَتَّى اِذَا اَثْخَنْتُمُوهُمْ اچھے سے سنیے اَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّ الْوَثَاقَ ساکو تھوڑی سی زبان باہر ٹھیک ہے اَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّ الْوَثَاقَ فَإِمَّا مَنَّمْ بعد وإما فداء فداء اب یہاں چونکہ تنوین کے بعد ہے ہا حروف حلقی ہے فداء ایسے پڑھیں گے فداء حتى تضع تدعى نہیں تضع تضع بھی نہیں پتا کو موٹا بھی نہیں پڑھنا ہے تا کو باریک دوت کو غاد کو موٹا پڑھیں گے اور عین کی آواز کو واضح کریں گے تغع الحرب اوزارها اوزارها دوبارہ اس کو دیکھیں حتى تغع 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 الحرب حرب اوزارها ذلك ولو ولو موٹا کو گول اچھے سے کریں ولو نہیں پڑھنا ہے وَلَوْ يَشَاءَ اللَّهُ لَا تَصَرَ مِنْهُمْ اس کو باریک ان دونوں کو موٹا لَا تَصَرَ مِنْهُمْ وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ وَالَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَلَنْ يُضِلَّ أَعْمَالَهُمْ سَيَهْدِيهِمْ وَيُصْلِحُ بَالَهُمْ وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ چلے اللہ کا شکر احسان ہے آج کمپلیٹ ہوا انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں باقی آیتیں پڑھیں گے سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ